मेरा यार तेरे बिना पिया मोरी अखियों पे। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर सरोवर मीर और आप देख रहे हैं मीर टॉकीज। कोक स्टूडियो में एक फ्यूजन आया है। उस्ताद राहत फ़तेह अली खान और ज़ारा मदनी एक नई सिंगर हैं और उन्हें क्लासिकी मौसीकी और नीम क्लासिकी मौसीकी से दिलचस्पी है और बड़ा मज़ेदार फ्यूजन है। उसमें राग भीम पलासी और सिंधी भैरवी का फ्यूजन है और उसके बाद तराना का फ्यूजन है। तराना जो है आप उसके यूं समझें कि ये वो तराना नहीं है, क्लासिकी मौसीकी की एक सिन्फ होती है तराना। ये वो तराना नहीं है जिसमें शौकत अली साहब और मसूद राना साहब ने कहा था कि साथियों मुजाहिदो पम पम, या वो अनायत हुसैन भट्टी साहब ने 1971 की जो जंग थी उसमें कहा था कि देओ रगड़ा इन्होंने देओ रगड़ा। ये वो तराना नहीं है, मिली तराना या कौमी तराना नहीं है, लेकिन तराना का मतलब अगर देखा जाए तो एक ख़ास किस्म का गीत ही है। और तराना का बुनियादी फ़लसफ़ा ये है कि म्यूज़िक लवर जो हैं, मौसीकी के शायदाई जो हैं, मौसीकी के जो परस्तार हैं, उनको उनमें लयकारी में, मद लय में और धुरत लय में और मौसीकी की जो दूसरी फीलिंग्स हैं उसमें शायरी भी हायल ना हो और खालिस प्योर उन्हें लयकारी, खालिस उन्हें मौसीकी जो है वो कन्वे हो जिसमें लयकारी हो, सुर हो, ताल हो। तो ये आप यूं समझिए कि जिस तरह से कुछ लोग लाइट चाय पीते हैं, कुछ लोग जो हैं वो तेज़ पत्ती पीते हैं, तो ये क्लासिकी मौसीकी में तराने को पसंद करने वाले ख़ास लोग होते हैं जिनको म्यूज़िक से ज़्यादा दिलचस्पी होती है और वो ज़्यादा उसे अपने अंदर समाना चाहते हैं, इनहेल करना चाहते हैं। तो तराना उनकी सेटिस्फेक्शन के लिए एक सिन्फ है। बुनियादी तौर पर किसी राग का होता है, जैसे राग दरबारी का तराना और मालकौंस का तराना, चंद्रकौंस का तराना। अच्छा, तराना से मुतल्लक जो रवायत है वो ये है कि ये अमीर खुसरू रहमतुल्लाह अलैह की इख्तरा है, उनकी ईजाद है। हुआ ये था, इसके मुतल्लक भी एक रवायत बयान की जाती है कि अमीर खुसरू साहब एक पंडाल में गए, एक मौसीकी के म्यूज़िक कंपटीशन में थे, उनके सामने एक पंडित साहब थे और इधर से अमीर खुसरो साहब थे। अमीर खुसरो साहब ने जब पंडित जी को हरा दिया और तकरीबन वो हारने को थे, तो पंडित जी ने क्या किया कि उन्होंने संस्कृत के तेज लय में कुछ संस्कृत के बड़े बड़े लफ्ज़ बोलना शुरू कर दिया और इसमें ताल लयकारी की। और जब अमीर खुसरो तो बड़े ज़हीन आदमी थे, उन्होंने देखा कि अच्छा पंडित जी ने ये किया है, तो उन्होंने भी अपना मॉडस ऑपरेंडी उसी वक्त डेवलप किया और फ़ारसी के कुछ बामानी और कुछ बेमानी लफ्ज़ों के साथ लयकारी की, जैसे यलालुम यलालुम, धूम तानाना धूम तानाना तानाना। तो ये इस तरह से वो मुकाबला जीत लिया और लोगों ने बड़ा एंजॉय किया। तब उन्हें आइडिया आया हज़रत अमीर खुसरो साहब को, तो ये तो एक मौसीकी की बाकायदा एक से क्राफ्ट किया जाए तो ये एक सिन्फ बनती है। बात की जाए उस्ताद राहत फ़तेह अली खान ने जो फ्यूजन पेश किया है, राहत फ़तेह अली खान का जो गाना है वो अबव दी दाद तहसीन और क्रिटिसिज्म है, वो लोगों को पसंद ही इतना है उनका गाना जो है उस्ताद राहत फ़तेह अली खान। और मैं ये बताऊं कि हमें मौसीकी के लोग बताते हैं कि इस ख़ानदान को दुआ है, ये ब्लेस्ड लोग हैं, इनका स्टारडम जो है कई नस्लों से आ रहा है और कई नस्लों तक चलेगा। उस्ताद मुबारक अली फ़तेह अली जो राहत के दादा थे और उसके बाद उस्ताद नुसरत फ़तेह अली खान जो इनके ताया थे और उस्ताद फ़र्रुख फ़तेह अली खान जो इनके अब्बा थे, उनकी जोड़ी जो है उनका भी नाम पूरी दुनिया में हुआ। अब जो है पिछले 20 साल से राहत फ़तेह अली खान जो गाते हैं वो हिट होता है। अब ये देखिए कि सूफ़ी स्कोर में भी उस्ताद राहत फ़तेह अली खान के आइटम चल रहे हैं, कोक स्टूडियो में भी चल रहे हैं। तो जिस प्लेटफार्म पे राहत फ़तेह अली खान का गाना और म्यूज़िक आइटम शामिल हो जाता है तो उसका एक पेडेस्टल बन जाता है। और ये तराना जो राहत फ़तेह अली खान ने ज़ारा मदनी के साथ गाया है, इसको मैंने जैसे कि अर्ज़ किया कि राग भीम पलासी
اور سندھی بھیروی میں اس کو کمپوز کیا گیا ہے. یہ بڑی ایک انٹیلیجنٹ بات ہے کہ ان کو میوزک لورز کو اتنی ہی ڈوز دی جائے جتنی یہ سہ سکیں، کیونکہ کلاسیکی موسیقی جو ہے یہ ڈائجسٹ نہیں ہوتی. یہ تھوڑی مشکل چیز ہے، تھوڑی نہیں، یہ کافی خاصی مشکل چیز ہے. اور اس خاندان کو، یعنی راحت فتح علی خان کی خاندان کو، ان کو یہ بلیسنگ ہے کہ یہ ان کی جو مشکل چیزیں ہیں لوگ ان کی سن لیتے ہیں. اور جیسے اس سے پہلے استاد نصرت فتح علی خان نے جو سرگم کیا ہے، انتہائی ٹیکنیکل چیز ہے، لیکن جو نان پروفیشنلز ہیں اور عام لسنر ہیں، میوزک لور ہیں، انہیں بالکل اسی طرح مزہ آتا ہے جیسے کسی جاننے والے کو، جو اس کو سمجھتا ہو موسیقی کو. استاد نصرت فتح علی خان اور استاد راحت فتح علی خان کی خوبی یہ ہے، بلیسنگ یہ ہے کہ یہ ان کا ریاض بھی جو ہے وہ لوگوں نے پسند کیا ہے. اب یہ سرگم جو ہے، سرگم ایک طرح کا ریاض ہے، پریکٹس ہے موسیقی کی، وہ بھی جو ہے پسند کیا گیا ہے اور انتہائی ٹیکنیکل چیز ہوتی ہے یہ موسیقی میں. ایک دفعہ میں نے استاد نصرت فتح علی خان صاحب سے پوچھا تھا کہ خان صاحب آپ نے شعوری طور پہ قوالی میں سرگم کی اور آپ کو پتا تھا کہ اس کا فیڈ بیک یہ آئے گا؟ تو انہوں نے کہا ایسا میرے ساتھ نہیں ہوا، میں نے ایسا سوچ کے نہیں کیا تھا. مجھے 4 آرٹسٹوں کی، فنکاروں کی سرگم پسند تھی. ایک تو انہوں نے اپنے گھر کی مثال دی، استاد مبارک علی فتح علی خان کی مثال دی، پھر انہوں نے توکل خان کی مثال دی، پھر انہوں نے بڑے غلام علی خان صاحب کی مثال دی، پھر انہوں نے استاد سلامت علی خان صاحب کی مثال دی، اور ایک اور نام جو میں بھول رہا ہوں، شاید وہ کبھی آئے گا تو ذہن میں آئے گا تو آپ سے شیئر کروں گا. تو استاد نصرت فتح علی خان صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ انہیں سرگم جو ہے خود لے کاری کرنے کا، ان کے اندر تھی لے، اور لے کاری کرنے کا مزہ آتا تھا. اور قوالی میں جب ہارڈ کور پنجابی اور اردو اور فارسی قوالی میں لے کاری میں وہ سرگم ان سے ہوئی، اچانک اللہ کی طرف سے انہیں آمد ہوئی، تو پھر وہ لوگوں نے اور خواص نے، سبھی نے پسند کیا، اور پھر دنیا میں ان کا نام کہ میں نے بیان کیا کہ امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ سے ترانہ منسوب ہے، ان کی اختراع اور ایجاد ہے. ان کے بعد حضرت امیر خسرو کے بعد موسیقی میں، کلاسیکی موسیقی میں، ایسٹرن موسیقی میں ایک امیر اور ہوئے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ امیر خسرو کے بعد اگر کوئی واقعی کلاسیکی موسیقی میں امیر تھے تو وہ امیر خان اندور والے تھے. انہوں نے بہت ہی خوبصورت ترانے کو بام عروج بخشا ہے، اور آپ اگر سننا چاہیں تو یوٹیوب میں ان کے گائے ترانے موجود ہیں، جن میں امیر خان کے گائے ترانوں میں راگ اڑانا کا ترانہ ایک آپ سنیے کہ کس طرح سے اور بجلی کی رفتار سے، اور ان کی استاد امیر خان صاحب کی تانے سنیں کہ جیسے نور اور ہیرے کی بنی تانے ہیں میرے پاس، میں ایکسپریس نہیں کر سکتا. انسانی ذہن اور انسانی دماغ میں شاید اتنی خوبصورتی اور اتنی جمالیاتی حسن سما نہیں سکتا جتنا استاد امیر علی خان صاحب کا جو آواز مصفہ اور شفاف اور تیاری اور لے کاری، ہر یعنی موسیقی سے وابستہ جو ہر ڈیمانڈ ہے استاد امیر خان صاحب کی موسیقی میں موجود رہا. یہ میں ریفرنس دوں گا، مالکونس کا ان کا ترانہ موجود ہے یوٹیوب پہ. آپ مالکونس راگ جو ہے بہت ہی زبردست راگ ہے، اور پٹیالہ گھرانے کا تو یہ اسپیشلائزیشن ہے. امیر خان صاحب نے اس میں ترانہ گایا، اور پھر ایک اور کونس، چندر کونس کا بھی ترانہ ایک آپ امیر خان صاحب کا یہاں یوٹیوب پہ موجود ہے، آپ وہ سن سکتے ہیں. اور استاد بڑے غلام علی خان صاحب کا آپ ترانہ سنیے، جون پوری میں انہوں نے ترانہ گایا، یوٹیوب پہ موجود ہے. یہ ترانہ یہ اس طرح سے نہیں ہے کہ امیر علی خان صاحب نے صرف یہی ترانے گائے تھے یا استاد بڑے غلام علی خان صاحب نے یہی ترانے گائے تھے. انہوں نے مختلف بندشیں کی تھی، مختلف ترانے گائے تھے، ڈیزائن کیے تھے، اختراع مختلف راگوں میں ترانوں کی بندش اساتذہ نے کی. لیکن ہمارے پاس اب ایک عرصہ سے، پچھلے 10-15 سال سے ایک سورس رہ گیا میوزک کا، وہ ہے یوٹیوب.
یوٹیوب پہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طرح سے مختلف لوگ اس پہ چڑھا دیتے ہیں اور اپلوڈ کرتے ہیں، اس طرح سے کوئی چیز آپ نے اپلوڈ کی، کوئی میں نے اپلوڈ کی، تو اس طرح سے یہ موسیقی کا یوٹیوب بھی ایک پلیٹ فارم بن رہا ہے اور ایک ٹریئر بنا ہے۔ تو پھر میں نے ایک ترانہ سنا استاد فتح علی خان اور استاد امجد امانت علی خان صاحب، ان کا راگ درباری میں انہوں نے ایک بہت خوبصورت ترانہ دونوں چچا بھتیجا نے گایا ہے، یہ بھی سننے کے لائق ہے۔ آپ وقت ملے تو آپ ضرور سنیں، بلکہ سن ہی لیں، وقت اس کے لیے نکالیں۔ اسی طرح راگ کلاوتی ملکہ موسیقی روشن آرا بیگم صاحبہ نے راگ کلاوتی میں جو ہے راگ بھی گایا ہے اور اس میں خیال ترانہ بھی، اس کی بھی بندش انہوں نے کی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں، اسی طرح استاد سلامت علی خان، استاد نزاکت علی خان صاحب کے ترانے جو ہیں یوٹیوب پہ موجود ہیں، تو وہ بھی آپ میوزک لورز جو ہیں وہ ترانے بھی سن سکتے ہیں۔ استاد راحت نے ترانہ جو کلاسیکل میوزک جانرا ہے، اس سے کوک اسٹوڈیو جو پاپولر پلیٹ فارم ہے اس کو محترم بنا دیا ہے۔ ترانہ روایت ہے حضرت امیر خسرو اور امیر خان کی، ترانہ یاد ہے استاد بڑے غلام علی خان کی، ترانہ انداز ہے استاد نزاکت علی خان، استاد سلامت علی خان کا، ترانہ ادا ہے استاد فتح علی خان، استاد امانت علی خان کی، اور ترانہ نزاکت ہے ملکہ موسیقی روشن آرا بیگم کے انداز بیاں کی۔